बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। आज एक अजीब सी कैफियत है, दो बातें हैं जिनके बारे में सोच के ही अजीब कैफियत तारी होती है, किसी ज़ी शऊर पे भी और किसी अहले दिल पे भी हो सकती है। और उनमें से पहला तो अरशद शरीफ, हमारा जो सीनियर जर्नलिस्ट था, एंकर था, एक आज़ाद आवाज़ थी पाकिस्तान के हक़ में और पाकिस्तान के लोगों के हक़ में और हक़ के हक़ में। अरशद शरीफ, जो अरशद शरीफ की आज केस में एक ऐसा काम हुआ जो इससे पहले किसी कत्ल केस में इस तरीके से मेरे इल्म में नहीं है। नंबर एक। नंबर दो, जो इमरान खान है उनके मुकदमे में दरख्वास्त ज़मानत किसने आज रुकवाई, ये भी एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का सानिया है जो जिस पे मातम किया जा सकता है। लेकिन एक अटॉर्नी जनरल थोड़ा अरसा रहे हमारे, और गालिबन उनका एक शेर है, बल्कि दो शेर है, सुना है मुझे उन्होंने, थे जहांगीर उनका नाम था, लाहौर से थे, उर्दू स्पीकिंग थे, बड़े नस्तालिक आदमी। तो उन्होंने कहा कि या तो मुनसिफ भी है जालिम, तू अदालत को न जा, चोर तो चोर ही को इज़्न रसाई देगा, और शहरे आसेब में आंखें ही नहीं हैं काफ़ी, उल्टा लटकोगे तो फिर सीधा दिखाई देगा। ये उलट फिर कैसे हुआ? ये दोनों चीज़ें बहुत ही इम्पॉर्टेंट है पाकिस्तान में जो जस्टिस सिस्टम है, और इसका ताल्लुक उस खबर के साथ भी है जो बदकिस्मती के साथ सारी जगह फैली हुई है कि पाकिस्तान गोया आलमी रैंकिंग के इंसाफ करने के हवाले से 130वें नंबर का मुल्क है। मैशत में तो हम पता नहीं कितने 730वें में शायद चले गए हैं, और अपने शहरियों के हुकूक के हवाले से तो पता नहीं 800 नंबर पे अगर इतने मुल्क हैं तो हम हो सकते हैं। और जो महंगाई है उस पर तो 900 नंबर पे शायद हम चले गए हों, और जो स्मगलिंग है उसमें तो 1000 हमने क्रॉस कर दिया है। और जो अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ है वो तो बिल्कुल हमने ठेके पे दे दिया है स्ट्रीट क्रिमिनल्स को और डाकुओं को। डाकू जब से ऊपर ला के रिजीम चेंज के बाद बिठाए गए थे, उसके बाद मुल्क में हर तरफ डाका राज है। और इस माहौल में सबसे पहले मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जो आपके कप्तान का मुकदमा है उसके हवाले से, कप्तान के ख़िलाफ़ जो मुकदमा है वो साइफ़र के हवाले से है। साइफ़र पे 4 सुनने वाली वीडियोज़ हैं, ये ज़रा निकाल के ज़रूर सुनिएगा प्लीज़। सबसे पहली वीडियो है मरियम नवाज़ की। मरियम नवाज़ ने उस वीडियो में ये कहा है कि साइफ़र हम जानते हैं कि नहीं था, और इमरान खान ने कागज़ का चीथड़ा लहराया था। ये मरियम नवाज़ के अल्फाज हैं, चीथड़ा लहराया था, और साइफ़र कोई नहीं था बिल्कुल ही, और इसने झूठ बोला है। दिस इज़ नंबर 1। ये दुनिया की सबसे बड़ी दिलेरी से झूठ बोलने वाली जो खातून है, और जो अपने कपड़े भी जेल के अंदर, अब इमरान खान को गए हुए आज 35 दिन हो गए, वहाँ तो कोई फ्राइंग पान किसी ने नहीं देखा, हालांकि वो सही वाली कैद में। और ये अपनी कहानियाँ सुनाती है जब ये जुडिशल हवालात भी नहीं थी, और ये एक सेंटर था जिसके अंदर नैब का, जो मोटरवे से जो ही आप लाहौर में उतरते हैं तो वहाँ लेफ़्ट साइड के ऊपर एक बड़ी सी इमारत है। इन्होंने अपनी सहूलत के लिए नज़दीक चीज़ें बनाई हुई है जहाँ सारा कंट्रोल इनका रहे। 1। दूसरा है जो पिछले दौर का गुजरा हुआ वज़ीर दाखिला था, उसी की जमात का, उसने कहा नहीं नहीं साइफ़र चोरी नहीं हुआ। जहाँ तक साइफ़र का ताल्लुक है तो साइफ़र जो है वो तो है वज़ारत दाखिला के अंदर महफूज है। ये हो गया दूसरा बयान। तीसरा बयान रिटायर्ड जनरल बाजवा का था। जनरल बाजवा ने अपनी जो आखिरी तकरीर की उसमें ये कहा कि एक साबिक वज़ीर आज़म ने, इमरान खान ज़ाहिर है, अपनी तकरीर में एक पर्चा लहराया और कहा कि ये एक साइफ़र है, ये सब झूठ था, कोई साइफ़र नहीं था, और उससे एक झूठा बयानिया बनाया गया, और उस झूठे बयानिए की बुनियाद के ऊपर फसाद फैलाया गया। ये तीसरा क्लिप है, ये भी देख लीजिएगा। एक चौथा क्लिप है इज़ इन सर्विस, और उनका है, बड़े मोतबर इदारे के बड़े मोतबर साहब हैं, उन्होंने ये कहा कि कौम ने देखा और हम देखकर हैरान रह गए कि एक कागज़ का पेज लहराया गया 27 के जलसे में, कोई एक आध लफ्ज़ आगे पीछे हो सकता है, 27 के जलसे में
اور اس کے اوپر یہ جھوٹ گڑا گیا کہ یہ بیانیہ ہے سائفر والا، اور اس کے ذریعے سے سیاست کی گئی اور اس کے ذریعے سے منافرت پھیلانے کی مہم شروع ہوئی. یہ 4 بیان ذہن میں رکھ لیجئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کیبل آیا تھا اسد مجید کا، اس کو گورنمنٹ اور گورنمنٹ سے متعلقہ جو لوگ تھے، معتبر ترین میں نے 4 آپ کے سامنے رکھ دیے، انہوں نے انکار کیا ہوا ہے. اس مقدمے میں آج درخواست ضمانت تھی. یہ بڑے دنوں کے بعد آج وہ درخواست ضمانت لگی تھی ایک عدالت میں، لیکن وہ جو عدالت ہے وہ 2 کام ہوئے. ایک تو یہ کہ آج وکلا کی ہڑتال تھی، اور وکلا کی ہڑتال میں ایک عدالت اور تھی جس نے ایک آرڈر جاری کر دیا، اور ایک عدالت وہ تھی جو چھٹی پہ تھی. تو سوال یہ کہ یہ کون ہے جو عمران خان کے حوالے سے ضمانت نہیں ہونے دے رہا؟ اس کا میں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے اپائے. اس کا اپائے کر سکتے ہیں جو سیدھے سیدھے اعلیٰ عدلیہ کے 2 ادارے متعلقہ ہوتے ہیں. ایک آئین کے آرٹیکل 203 کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اور دوسرا 184(3) کے مطابق جس کو سو موٹو نوٹس لینے کا اختیار ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. بیل اسینشلی ایک ارجنٹ نہیں بلکہ موسٹ ارجنٹ میٹر ہے، اور اس کو ارجنٹ نہیں بلکہ موسٹ ارجنٹلی سنا جاتا ہے. اب 11 تاریخ اس کی آج ڈل گئی. اور دوسرا جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ بہت بڑا المیہ ہو رہا ہے پاکستان میں مسلسل. وہ تھا جو شہید صحافی ہے ارشد شریف، اس کے حوالے سے ایک جوڈیشل میجسٹریٹ ہیں، ان کی عدالت ہے، اور وہاں پہ ایک چالان پیش کیا گیا. اس چالان کے بارے میں 4 باتیں ذہن میں رکھ لیجیے گا. پہلے جو ارشد شریف کی فیملی ہے اور اس کی والدہ، انہوں نے سرکار کی طرف سے درج کی گئی FIR کو پولیس، یعنی سرکار اس معاملے میں لکھا جاتا ہے سرکار بنام فلانا، لیکن اس کو پولیس اس کا مطلب ہوتا ہے کوڈ آف کرمنل پروسیجر میں. تو اسٹیٹ کا لفظ چونکہ پولیس سرکار کا سب سے ایک ریلیونٹ آرم ہے اس تفتیش کے لیے، اس لیے اس کو سرکاری کیس کہا جاتا ہے. اور پرائیویٹلی اگر فیملی فائل کرے گی تو اس کو استغاثہ کہا جائے گا. دیٹ از اے کمپلینٹ. یہ ہوتا ہے 173 کی رپورٹ پہ، وہ ہوتا ہے 200 کی رپورٹ پہ. دونوں CRPC میں ممکن ہے. اچھا، اب یہ انہوں نے پہلے جو FIR تھی، جو ان کی طرف سے ان کی FIR نہیں کاٹی گئی، وہ سپریم کورٹس میں ساری عدالتوں میں گئے، ان کو سنوائی نہیں ہوئی، اور ان کے FIR نہ کٹنے کے بعد ایک جو اپنی طرف سے پولیس نے FIR کاٹی تھی اس پہ اقدام ہوا ہے. ایک دوسرا نمبر اقدام کیا ہوا ہے؟ جوڈیشل میجسٹریٹ کی کورٹ میں آج سرکار نے وارنٹ نکلوائے ہیں 3 لوگوں کے. ذرا دیکھیے گا، قتل کون ہوا؟ ارشد شریف. وارنٹ کس کا نکلا؟ ان کی بیوی سمیہ ارشد نے. یہ گھریلو خاتون ہے، اور ایک سینیٹر صاحب کی یہ بیٹی بتائی جاتی ہیں، اور ان کا کوئی تعلق نہ میڈیا کے ساتھ ہے اور نہ ہی ان کا کوئی تعلق جو بیرونی دنیا ہوتی ہے اس کے ساتھ ہے. دوسرا، ان کا ایک بیٹا جو ابھی ٹین ایجز میں ہے، وہ نابالغ ہے غالباً، اس کے بھی وارنٹ نکل گئے. اور تیسرا ایک علی عثمان ہے، وہ پروڈیوسر ہے. یہ جو 3 ہیں یہ گواہ ہیں، اور اہلیہ اور پروڈیوسر کے اور بیٹے کے جو میڈیا میں رپورٹ ہوا اس کے مطابق وارنٹس نکلے. وارنٹس کیوں نکلے؟ وارنٹس اس لیے نکلتے ہیں کہ ان کو کہا گیا کہ آپ گواہ ہیں، یعنی گواہوں کو بلانے کا بھی عجیب طریقہ آج نکلا ہے سامنے، کہ گواہ کو پہلے سمن دیا جاتا ہے، سمن پہ وہ لکھتا ہے میں آؤں گا یا نہیں آؤں گا، آئے تو اس کی مرضی، نہ آئے تو اس کی مرضی. گواہ کے کبھی کسی صورت میں بھی وارنٹ نہیں نکالے جا سکتے. کسی کا بیان ہو بھی اگر تو وہ کورٹ میں جا کے کہے میں نے نہیں بیان دینا، وہ گھر سے کہہ دے لکھ کے سمن تعمیل کرتا ہوں لیکن میں پیش نہیں ہونا چاہتا، میری طرف سے جھوٹا بیان لکھا گیا یا میں اس بیان کو ڈس اون کرتا ہوں، تو یہ کافی ہوتا ہے. تو یہ جو ہوا ہے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. آپ خود سوچئے کس جگہ پہ پاکستان کو دھکے مار مار کر پہنچا دیا گیا ہے. اور اصرار اس بات پہ ہے کہ اس ظلم پہ نمبر 1 کوئی نہ بولے، نمبر 2 آواز نہ اٹھائے، نمبر 3 عمران کی تصویر نہ آئے، نمبر 4 عمران کی شکل نظر نہ آئے. اور آج عمران خان کے کیس میں ایک اور جگہ جو لگا ہوا تھا اس میں ہماری طرف سے ہم نے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کے لیے درخواست دی،
کہ ان کو بلایا جائے عدالت میں، تو اس پہ جو جج صاحب تھے انہوں نے نوٹس کر دیا اور جواب مانگ لیا. جو اٹک جیل کا سپرنٹینڈنٹ ہے، جواب مانگنے کی کوئی پروویژن نہیں ہے، سیدھا سیدھا ملزم ہے، آج ان کی تاریخ ہے، ان کو پیش کرو. تو خود سوچ لیجئے کہ سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم جو ان کا فرمان ہے کہ کوئی نظام مملکت، کوئی نظام ریاست، کوئی نظام حکومت کفر سے تو چل سکتا ہے لیکن ظلم سے نہیں چل سکتا. اس کے باوجود پاکستان کے لوگوں کو سلام، جو کھڑے ہیں حق کے لیے، جو کھڑے ہیں عمران کے لیے. عمران تھا، عمران ہے، عمران ہی ہوگا انشاءاللہ. پاکستان پائندہ باد.